मुबारक हो। आज माह रजब का बहुत ही ख़ास दिन है और आज आपको हम एक ऐसा अज़ीमुश्शान वजीफ़ा बताने वाले हैं। अगर आपने इस वजीफ़े को पढ़ लिया तो यकीन मानिए आपके घर के कोने कोने से गुर्बत, तंगदस्ती, गरीबी हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। आपके कारोबार से रुकावटें और बंदिशें ऐसे ख़त्म हो जाएंगी जैसे कभी आपके कारोबार में रुकावटें और बंदिशें थी ही नहीं। आपका कारोबार दिन ब दिन बुलंदी की तरफ बढ़ता चला जाएगा। आपके घर से गुर्बत ख़त्म हो जाएगी, तंगदस्ती ख़त्म हो जाएगी, जादू और जिन्नात के असरात ख़त्म हो जाएंगे, बंदिशें और रुकावटें टूट जाएंगी। या इसके अलावा आपका कोई और काम है, अगर आपके रिश्ते में रुकावट है या फिर आपके बेटे या बेटी के रिश्ते में रुकावट है या फिर कोई और आपका ऐसा काम रुका हुआ है जो आप दिन रात कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो काम पूरा नहीं हो रहा है, या फिर आप अपने हर मकसद में नाकाम हो जाते हैं, जो भी काम करते हैं वो काम पूरा होने से पहले ही बिगड़ जाता है, काम अधूरा रह जाता है, तो फिर आज का ये वजीफ़ा आपके लिए एक अनमोल तोहफ़ा होने वाला है। क्योंकि आज के इस अमल को अगर आप 20 रुपए के नोट पर पढ़ लेंगे और उसके बाद में आप जो भी मांगेंगे अल्लाह तबारक व तआला आपको अता फरमाएगा। आप इस अमल को पढ़ने के बाद अगर माल मांगेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपको माल अता फरमाएगा, औलाद मांगेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपको औलाद अता फरमाएगा, इज़्ज़त मांगेंगे तो इज़्ज़त अता फरमाएगा, शोहरत मांगेंगे तो शोहरत अता फरमाएगा, जॉब मांगेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला इस अमल की बरकत से आपको जॉब अता फरमाएगा। या आप बेहतरीन रिश्ता मांगेंगे अपने लिए या अपनी औलाद के लिए तो अल्लाह तबारक व तआला नेक और सालेह रिश्ता अता फरमाएगा। हत्ता कि इस अमल की बरकत से आप जो भी मांगेंगे वो आपको मिल जाएगा। क्योंकि ये वजीफ़ा ऐसा वजीफ़ा है, बंदा या बंदी इसको जिस मकसद के लिए पढ़ता है कामयाबी उसका मुक़द्दर बन जाती है। तो चलिए देर ना करते हुए बढ़ते हैं हम अपने वजीफ़े की तरफ और आपको इस वजीफ़े को पढ़ने का तरीक़ा बताते हैं कि आपको ये अमल किस तरीके से पढ़ना है और कितनी मरतबा पढ़ना है। तो आपको पता है कि माह रजब चल रहा है, ये महीना बहुत ही अज़मतों वाला, बहुत ही बरकतों वाला, बहुत ही रिफ़ातों वाला ये महीना है। इस महीने में अल्लाह तबारक व तआला बंदे की हर दुआ को कबूल फरमाता है, हर हाजत को पूरा फरमाता है और हर मुश्किल को आसान फरमा देता है। तो बेहतर तो ये है कि आज ही इस अमल को पढ़ लें। आज माह रजब का बहुत ही मुबारक दिन है। वैसे तो माह रजब के सारे दिन मुबारक हैं, लेकिन आपको जितना जल्दी हो सके इस अमल को पढ़ लेना है। क्योंकि माह रजब में मांगी गई दुआ, ख़ास करके इस अमल को जो पढ़कर मांगी जाती है, अल्लाह तबारक व तआला उस दुआ को रद्द नहीं फरमाता। तो आपको करना क्या है कि आप इस अमल को रजब के महीने में किसी भी दिन पढ़ सकते हैं, चाहे आप आज पढ़ लें या कल पढ़ लें या परसों पढ़ लें। अभी काफ़ी दिन बाकी हैं रजब के महीने में और ये रजब का मुबारक वजीफ़ा है, तो आप रजब के महीने में किसी भी दिन इस अमल को पढ़ सकते हैं, ठीक है। और बेहतर तो ये है आज ही पढ़ लें, आज ना वक्त मिले तो किसी भी दिन रजब के दिन आप पढ़ सकते हैं। आपको करना क्या है, जिस दिन भी अमल पढ़ने का इरादा हो जाए तो आपको पाक साफ़ हो जाना है और बावज़ू हो जाना है। क्योंकि ये अमल आप नापाकी में नहीं पढ़ सकते और बिना वज़ू के भी नहीं पढ़ सकते। आपका वज़ू भी होना चाहिए और आप पाक भी होना चाहिए। हालांकि चाहे मर्द पढ़े या ख़वातीन पढ़े या बच्चा पढ़े या बुज़ुर्ग पढ़े, इससे कोई भी हर्ज नहीं है, कोई भी पढ़ सकता है। जब भी आपका अमल पढ़ने का इरादा हो जाए, पाक साफ़ हो जाएं, बावज़ू हो जाएं और आपको एक बोतल में पानी ले लेना है और एक 20 रुपए का नोट या 20 रुपए का सिक्का ले लेना है, ठीक है। तो आपको 20 रुपए का नोट या सिक्का लेने के बाद और वो पानी लेने के बाद आपको तन्हाई वाली जगह पर जाकर बैठ जाना है। अब आप लोग सोचेंगे कि किस वक्त में ये अमल पढ़ना है, तो फिर बेहतर तो ये है कि आप इस अमल को किसी नमाज के बाद पढ़ें, चाहे फजर के बाद पढ़ लें या ज़ोहर के बाद पढ़ लें, असर के बाद, मगरिब के बाद, इशा के बाद, किसी भी नमाज के बाद आप इस अमल को पढ़ सकते हैं। आपको ये नमाज के बाद ही पढ़ना है, आप चाहें किसी भी नमाज के बाद पढ़ें।
تو نماز سے فارغ ہونے کے بعد وہ ایک بوتل پانی لے لیں اور ایک 20 روپے کا سکہ لے لیں، تنہائی والی جگہ پر جا کر بیٹھ جائیں اور جس مقصد کو آپ پورا کروانا چاہتے ہیں، جو دعا بارگاہ پروردگار میں قبول کروانا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں سوچ لیں کہ میں فلاں مقصد کے لیے اس عمل کو پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں۔ سوچنے کے بعد آپ کو اس عمل کو پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے صرف اور صرف 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ بہتر تو یہ ہے درود ابراہیم پڑھ لیں جو اتحیات کے بعد نماز میں پڑھی جاتی ہے، یا پھر آپ کوئی اور درود پاک پڑھنا چاہتے ہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر یہی ہے درود ابراہیم پڑھیں، کیونکہ جس وظیفے کے شروع میں درود ابراہیم پڑھی جاتی ہے اس وظیفے کی طاقت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ تو 7 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو وہ پانی کی بوتل کھولنا ہے اور اس میں آپ کو صرف 1 مرتبہ پھونک مار دینا ہے، ٹھیک ہے؟ روپے پر نوٹ پر پھونک نہیں مارنا ہے، آپ کو صرف پانی پر مارنا ہے، ٹھیک ہے؟ پھونک مارنے کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو اس بوتل کا ڈھکن بند کر دینا ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ 3 اسم اعظم 300 مرتبہ یعنی کہ 3 تسبیح پڑھنا ہے، اور تینوں اسم اعظم آپ کو ملا کر پڑھنا ہے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یہ تینوں اسم اعظم پڑھ کر آپ کو 3 شمار نہیں کرنا ہے، صرف 1 شمار کرنا ہے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یہ 1 مرتبہ ہو گیا۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یہ 2 مرتبہ ہو گیا۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یہ 3 مرتبہ ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے پورے 300 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ 1-2 مرتبہ زیادہ ہو جائے تو کوئی بھی حرج نہیں ہے، لیکن 300 مرتبہ سے کم نہ پڑھیں۔ پڑھنے کے بعد آپ نے پھر وہ بوتل کھولنا ہے اور اس میں 3 مرتبہ آپ کو پھونک مارنا ہے۔ درود پاک پڑھیں گے تو 1 مرتبہ پھونک ماریں گے اور ڈھکن بند کر دیں گے۔ پھر یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم 300 مرتبہ پڑھیں گے تو بوتل میں 3 مرتبہ پھونک ماریں گے، پھر ڈھکن کو بند کر دیں گے۔ اس کے بعد میں آپ کو قرآن مجید کی وہ سورہ مبارکہ پڑھنا ہے جس سورہ مبارکہ کو پڑھنے والا کسی بھی چیز سے محروم نہیں رہتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ انسان پڑھنے والے کی تو الگ بات ہے، اس کے پڑوسیوں کو بھی مالا مال کر دیتا ہے، مالدار بنا دیتا ہے۔ وہ سورہ مبارکہ ہے سورہ اخلاص۔ آپ کو سورہ اخلاص صرف اور صرف 40 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس طرح سے پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس طریقے سے ہم نے صرف 1 مرتبہ پڑھی ہے، لیکن آپ نے پورے 40 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 1-2 مرتبہ زیادہ ہو جائے تو کوئی بھی حرج نہیں ہے۔ ہر مرتبہ شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھنا ہے۔ پھر آپ ڈھکن کھولیں، پھر اس میں 3 مرتبہ دم کریں، پھر لاسٹ میں پھر آپ 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں، پھر آپ ڈھکن کھولیں، پھر 1 مرتبہ دم کریں، ٹھیک ہے؟ یہ ہو گیا۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھ کر 1 مرتبہ دم کرنا ہے۔ 300 مرتبہ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم پڑھ کر 3 مرتبہ دم کرنا ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو سورہ اخلاص پڑھ کر پھر 3 مرتبہ دم کرنا ہے۔ اس کے بعد میں لاسٹ میں پھر 7 مرتبہ درود پاک پڑھ کر 1 مرتبہ بوتل میں دم کرنا ہے۔ دم کرنے کے بعد اب آپ کو کیا کرنا ہے، وہ نوٹ بھی اٹھا لینا ہے۔ نوٹ پر آپ کو دم نہیں کرنا ہے، صرف پانی پر کرنا ہے۔ اس کے بعد میں وظیفہ یہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ کو اپنے مقصد کے لیے دعا کرنا ہے، اور آپ کو وہ نوٹ جو آپ نے رکھا تھا 20 کا، اس کو نیت کر لینا ہے صدقے کی، کہ مجھے یہ صدقہ اللہ کی راہ میں کرنا ہے اپنے مقصد کے لیے۔ حدیث مبارکہ میں اس کا ذکر آیا ہے کہ صدقے سے بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے تجارت کرتا ہے، یعنی کہ صدقے میں بندہ کچھ بھی دے اور بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کچھ مانگ لے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو عطا فرما دیتا ہے۔ اب دعا مانگنے کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے کہ وہ پانی آپ کے گھر میں جتنے بھی لوگ ہیں سارے لوگوں کو تھوڑا تھوڑا پلا دینا ہے۔ باقی جو پانی بچے اپنے پورے گھر میں چھڑک دینا ہے، اور جو 20 روپے کا نوٹ آپ نے لیا تھا اس کو صدقہ کر دینا ہے، کسی غریب کو یا فقیر کو، کسی کو بھی وہ 20 روپے دے دینا ہے۔ آپ اس عمل کو پڑھیں، پھر آپ دیکھیں رجب کے مہینے میں جو 1 روپے کا بھی صدقہ کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی 1 نہیں، 100 نہیں، 1000 نہیں، بلکہ لاکھوں پریشانیوں کو آسانیوں میں تبدیل فرما دیتا ہے۔ اس کی زندگی سے مشکلیں ختم ہو جاتی ہیں اور خوشحالی ہی خوشحالی آ جاتی ہے۔ یہ عمل چاہیں آپ 1 مرتبہ کر لیں، چاہیں 3 مرتبہ کر لیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بے شمار فائدہ حاصل ہوگا۔ امید کرتے ہیں پوری بات آپ اچھے طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اسی کے ساتھ آج کی اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔